اس کو ताने देता हो, उसके मरे हुए और जिंदा लोगों को गालियां देता हो, उसकी रिश्तेदारों के सामने, मोहल्ले वालों के सामने, बच्चों के सामने, बच्चों के दोस्तों के सामने उसकी बेइज्जती करता हो, बार बार बेइज्जती करता हो, उसकी इंसल्ट करता हो, उसको अपनी बीवी ना समझता हो, उसको घर के अंदर एक बांदी समझता हो, एक लौंडी समझता हो, उसको एक घर में सर्वेंट की तरह ट्रीट करता हो, उसकी इसके इस अमल की वजह से उस आदमी की बहनें भी अपनी उसकी बीवी के साथ बुरा सलूक करती हों, उसकी माँ जो उसकी औरत की सास है वो भी उसके साथ बुरा सलूक करती हो। ऐसी सूरत हाल में जो उसके घर में बच्चे हैं वो नफ्सियाती मरीज हो चुके हों, बच्चे हर वक्त सहमे सहमे रहते हों, डरे डरे रहते हों, वो कहीं जाते हुए कतराते हों, कोई घर में मेहमान आ जाता है तो कतराते हों, एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हों, एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हों, तो ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहिए, क्या करना चाहिए, इस्लाम इस बारे में क्या फरमाता है? وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक व सल्लिम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपके बेहद पसंदीदा वीलॉग के साथ आपका मेज़बान आगा मिनहाज एक बार फिर हाजिर खिदमत है। एक आलिम ने एक ऐसे शख्स को मशवरा दिया जो बहुत शदीद गुस्से वाला था। उसका गुस्सा उसके कंट्रोल में नहीं रहता था, वो जब बात करता था गुस्से में करता था। रोज़ उसकी शिकायत आती थी कि आज उसने किसी को मारा, कल उसने किसी को फोड़ दिया, परसों उसने किसी को कूट दिया, किसी को उठाकर गालियाँ दे दी, किसी के दरो दीवार के शीशे तोड़ दिए, किसी की गाड़ी के ऊपर पत्थर मार दिया, किसी दावत में शादी में गया वहाँ पे किसी से बहस हुई, उसके मुँह पर चमाट रख दिया। बड़ा शदीद गुस्से वाला आदमी था। तो एक आलिम ने, उसके बाद लोग किसी आलिम के पास उसको ले गए, किसी शख्स का शदीद गुस्सा है, बहुत गुस्से वाला आदमी है, इसका क्या करना चाहिए? उस आलिम ने, उसने एक बुजुर्ग ने उस लड़के को, उस शख्स को मशवरा दिया कि जब भी तुझे गुस्सा आए तू बाहर जा, एक दरख्त ढूंढ और उस दरख्त के ऊपर कील ठोक के वापस आ जा। उसने यही अमल करना शुरू कर दिया। जब उसको शदीद गुस्सा आता वो हथौड़ी उठाता, कील उठाता, बाहर जाता, दरख्त के अंदर कील ठोकता, वापस आ जाता। कुछ अरसे के बाद उसका गुस्सा ख़त्म हो गया। वो दोबारा आलिम साहब के पास गया और उसको जाके बताया कि हज़रत आपके दिए हुए अमल ने मुझे ये फ़ायदा पहुंचाया कि मेरा गुस्सा जो है अब वो ख़त्म हो गया है। कहने लगा वो जितनी भी कीलें वहाँ जाकर ठोकी थी अब उन सारी कीलों को निकालना शुरू कर दिया। तो फिर कुछ अरसे बाद वो उस आलिम साहब के पास गया और जाके कहा कि हज़रत मैं गया था और मैंने सारी कीलें तो वहाँ से निकाल ली, मगर मैंने वहाँ पे देखा कि वहाँ पे बहुत सारी कीलें जो मैंने निकाली वहाँ पर उतने ही सुराख मौजूद हैं। तो उन्होंने फरमाया कि ये वो सुराख हैं जो तुम्हारी ज़बान की वजह से, तुम्हारे गुस्से की वजह से, तुम्हारे बुरे अमल की वजह से लोगों के दिलों के अंदर हुए हैं। टॉपिक को कंटिन्यू रखते हैं कि आज हमारे पास ख़वातीन की बहुत सारी ईमेल्स हैं, उनके बहुत सारे मैसेजेस हैं। लुब्बे लुबाब ये है कि अगर शौहर अपनी बीवी को बहुत मारता हो, बहुत गालियाँ देता हो, बहुत बदतमीज़ी करता हो, उसको महीने के अखराजात ना देता हो, उसको ताने देता हो, उसके मरे हुए और ज़िंदा लोगों को गालियाँ देता हो, उसकी रिश्तेदारों के सामने, मोहल्ले वालों के सामने, बच्चों के सामने, बच्चों के दोस्तों के सामने उसकी बेइज्जती करता हो, बार बार बेइज्जती करता हो, उसकी इंसल्ट करता हो, उसको अपनी बीवी ना समझता हो, उसको घर के अंदर एक बांदी समझता हो, एक लौंडी समझता हो, उसको एक घर में सर्वेंट की तरह ट्रीट करता हो, उसकी इसके इस अमल की वजह से उस आदमी की बहनें भी अपनी उसकी बीवी के साथ बुरा सलूक करती हों, उसकी माँ जो उसकी औरत की सास है वो भी उसके साथ बुरा सलूक करती हो। ऐसी सूरत हाल में जो उसके घर में बच्चे हैं वो नफ्सियाती मरीज हो चुके हों, बच्चे हर वक्त सहमे सहमे रहते हों, डरे डरे रहते हों, वो कहीं जाते हुए कतराते हों, कोई घर में मेहमान आ जाता है तो कतराते हों, एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हों, एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हों, तो ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहिए, क्या करना चाहिए, इस्लाम इस बारे में क्या फरमाता है? हमारी जो इंटेलेक्ट लेवल है, हमारे जो किताबें हैं, हमारी जो दर्स की किताबें हैं, हमारी जो किताबों का जो मतन है वो इस बारे में क्या कहता है? तो ऐसे शख्स से तलाक ले लेनी चाहिए या ऐसे शख्स से किनारा कशी इख्तियार करनी चाहिए? तो अब आगे इस पर गुफ्तगू करते हैं कि हमारे जो इस्लाम के अंदर है कि जब मियाँ और बीवी के अंदर इख्तलाफात हों तो हमें ये चाहिए कि दो शख्स उधर के यानी कि मर्दों की तरफ के और दो शख्स इस औरत की तरफ से, 4 लोगों को बिठाकर इस मसले को सॉर्ट आउट कराया जाए और जिस जगह पर तलाक लेना बनती है उस जगह पर ही तलाक ली जाएगी। अदरवाइज इसको कंपनसेट किया जाएगा, इसको कंटिन्यू रखा जाएगा, इनकी काउंसलिंग की जाएगी, इनको समझाया जाएगा, इन दोनों मियाँ बीवी की तरबियत की जाएगी और इनके घर को अच्छा माहौल बनाने की कोशिश की जाएगी। इसके अंदर रिश्तेदारों का सहारा लिया जाएगा क्योंकि ये हमारे
حدیث مبارکہ میں اور قرآن پاک میں یہ ہمیں واضح احکامات موجود ہیں کہ شوہر کو اپنی بیوی کے اوپر نہ ہاتھ اٹھانا چاہیے، نہ اسے مارنا چاہیے، نہ اسے ڈانٹنا چاہیے، نہ اسے گالی دینی چاہیے، نہ اس کے مرووں کو گالی دینی چاہیے، نہ اس کے زندوں کو گالی دینی چاہیے، اس کا خرچہ بھی دینا چاہیے، اس کو کپڑے، اس کا نان نفقہ دینا چاہیے، اس کو 3 ٹائم کھانا پینا دینا چاہیے، اس کو رسپیکٹ دینا چاہیے، اس کو عزت دینی چاہیے، کیونکہ وہ اس کے بچوں کی ماں ہے۔ اور قرآن پاک میں مرد کو، عورت کو ایک دوسرے کو لباس کہا گیا ہے کہ ہم یہ ایک دوسرے کا لباس ہیں۔ تو اور تم میں سے بہترین مرد وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے لیے اچھے ہیں۔ تو اسی طریقے سے ایک حکایت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ ایک بزرگ سے ملنے کے لیے ایک صاحب آئے بہت دور سے، اور آ کے انہوں نے ان کے گھر کا پتہ پوچھتے پوچھتے جا کے ان کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ تو اندر سے خاتون باہر نکلی، انہوں نے پوچھا جی کس سے ملنا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی میں فلانے بزرگ کا گھر یہی ہے، میں ان سے ملنے کے لیے آیا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کائے کے بزرگ؟ کون سے بزرگ؟ خواہ دنیا میں ایک ڈھونگ رچا رکھا ہے، کوئی بزرگ نہیں ہے۔ اور بڑی اپنے انہوں نے شوہر کو ان کو بہت ساری باتیں سنائیں، اور وہ صاحب جو ہے وہ وہاں سے نکلے اور کہنے لگے یار یہ بڑے، میں نے تو ان کی تعریف کے چرچے پوری دنیا کے اندر سنے ہیں، اور میں ان سے ملنے کے لیے اس شہر کے اندر آیا۔ جب میں ان سے ملنے کے لیے اس شہر کے اندر آیا تو ان کی بیگم تو ان کو اتنی باتیں سنا رہی ہیں، اب تو میں ان سے مل کے ہی جاؤں گا۔ تو وہ پھر ان کو پتہ پوچھتے پوچھتے ڈھونڈتے کسی نے بتایا کہ جی وہ صبح جنگل کی طرف جاتے ہیں اور شام کو جنگل سے واپس آتے ہیں۔ تو انہوں نے بیٹھ کے ان کا انتظار کرنا شروع کر دیا۔ تھوڑے دیر کے بعد جو ہے وہ دیکھا کہ شیر کے اوپر ایک بزرگ جو ہیں وہ تشریف لائے، اور وہ شیر کے اوپر سے اترے اور انہوں نے ایسے اشارہ کیا، شیر مڑا اور چلا گیا۔ تو انہوں نے پوچھا کہ یہ وہی بزرگ ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ ان بزرگ کے پاس گئے اور جا کے کہا جی میں فلاں شہر سے ملنے کے لیے آپ سے بہت دور سے آیا، آپ کے گھر پہ گیا، آپ کے گھر کا دروازہ نوک کیا، اندر سے آپ کی ایک خاتون نکلی، بعد پہ پتہ چلا وہ آپ کی بیگم ہے، انہوں نے آپ کو بہت ساری باتیں سنائی، تو میں آپ سے جو ملنے کا اشتیاق تھا وہ ان باتوں کی وجہ سے اور زیادہ بڑھ گیا۔ تو انہوں نے کہا وہ تو مجھے مارتی بھی ہیں۔ کہنے لگے مارتی بھی ہیں؟ کہنے لگے جی وہ مجھے مارتی بھی ہیں۔ کہنے لگے پھر اس کی وجہ؟ کہنے لگے جو شخص بکری کا وزن نہ اٹھا سکے وہ شیر کے اوپر سواری کیا کرے گا؟ تو ناظرین محترم، اس بات سے، اس روایت سے، اس حکایت سے، اس کہانی سے جو سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ ہمیں عورت جو ہے وہ ناقص العقل ہے، مرد کی ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہے۔ حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو یہ ٹوٹ جائے گی، جس کا مطلب ہے طلاق۔ تو اپنی بیگم کو طلاق نہیں دینی، اس سے سیپریشن نہیں لینی، اس کو ڈانٹنا نہیں ہے، اس کو مارنا نہیں ہے، اس کو نان نفقہ پورا دینا ہے، وہ آپ کے بچوں کی ماں ہے، اس کی عزت کا خیال رکھنا ہے، اس کی بے توقیری نہیں کرنی، اس کو بہت عزت سے رکھنا ہے، کیونکہ بار بار اس حدیث مبارکہ کو ذہن میں رکھیں، تم میں سے بہترین مرد وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے لیے اچھے ہیں۔ تو کرنا یہ ہے کہ جی جن خواتین اپنے شوہروں سے بہت بیزار ہیں، جن کے اندر آپس میں اختلافات ہیں، نہیں بنتی، بڑے گھر میں لڑائی جھگڑے کا ماحول ہے، گھر جو ہے وہ طلاق تک جا پہنچے ہیں، یا خدا نہ خواستہ اس سے بھی بری صورتحال ہے، یا صورتحال بگڑ کے اس طرف جا رہی ہے، تو 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ بےحد مجرب ہے، آزمودہ ہے۔ 786 مرتبہ مغرب کے بعد پڑھ لیں، عشاء کے بعد پڑھ لیں، رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیں، فجر سے پہلے تہجد میں اٹھ کے پڑھ لیں۔ 786 بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ وظیفہ بہت کارآمد ہے۔ تصور میں دم کریں یا شوہر کو دم کریں، یا جس کی بیوی سے نہ بنتی ہو اپنی بیوی کو دم کرے، تو انشاءاللہ بالکل مولڈ ہو جائیں گے، گھر کا ماحول بڑا اچھا ہو جائے گا، بڑا گھر کے ماحول کے اندر انشاءاللہ خوشیاں واپس آ جائیں گی۔ اور خدا نہ خواستہ اگر کسی نے کوئی جادو وغیرہ کرایا یا گھر توڑنے کی سازشیں کی ہیں تو انشاءاللہ دشمن بھی زیر ہوگا، دشمن منہ کی کھائے گا، اور آپ کے گھر کا ماحول اچھا ہو جائے گا۔ اور یا ودودو یا اللہ ہو، یا ودودو یا اللہ ہو، یا ودودو یا اللہ ہو 1001 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھ کے نمک چینی پانی پہ دم کریں اور سارے گھر والے پئیں۔ پانی کو ڈسپینسر میں ڈال دیں اور نمک چینی کے اوپر دم کریں، اور اس کو نمک کو کھانے میں استعمال کریں اور چینی کو میٹھے میں استعمال کریں، تو انشاءاللہ ان 2 وظیفوں کی برکت سے آپ کے گھر کا ماحول بہت ہی بہترین ہو جائے گا۔ اور یہ بہت ہی مجرب اور آزمودہ وظیفہ ہے۔ اس عمل کو اپنے گھر میں شامل کیجئے اور کوشش کیجئے کہ جب آپ کے شوہر کو غصہ آئے اپنی زبان کو بند کر لیجئے، اور جب آپ کی بیگم کو غصہ آئے تو یہ سوچ لیجئے کہ یہ میرے بچوں کی ماں ہے، اس کی 2 باتیں سن لیجئے، 2000 بیماریوں سے بچ جائیں گے۔ آپ ہم سے اسکائپ آئی ڈی پہ رابطہ کرتے ہیں، واٹس ایپ پہ رابطہ کرتے ہیں، ہماری ویڈیو کو آخر تک سنتے ہیں، اس کو لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اور ہم سے ہیلنگ بھی لیتے ہیں، اور آپ ہماری اس گفتگو کو پسند فرماتے ہیں۔ ہم آپ کے بے حد مشکور ہیں، شکر گزار ہیں۔ 5 وقتہ نماز کی پابندی کو اپنی
زندگی میں شامل کر لیجئے، باوضو رہنا شروع کر دیجئے، کیونکہ کہا جاتا ہے جو شخص باوضو رہتا ہے وہ بختر بند گاڑی میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے، اس پہ کسی قسم کا جادو کا ٹونے کا اثر نہیں ہوتا۔ آب زمزم سے دوستی کرنے والا کبھی بیمار نہیں ہوتا۔ جب بھی آپ کو پیاس لگے آب زمزم کثرت سے پئیں۔ والدین اگر گھر میں موجود ہو تو ان کا احترام کریں، ان کی دستبوسی کریں، ان کی قدم بوسی کریں، ان کی دعائیں لے کے گھر سے باہر نکلیں، پرندوں کو باجرہ ڈالیں اور بھوکوں کو پیٹ بھر کے کھانا کھلائیں۔ پاکستان کے لیے اور فلسطین کے لیے لازمی ہر نماز کے بعد دعا فرمائیے گا۔ اپنے میزبان آغا منہاج کو اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت مرحمت فرمائیے۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں جلد ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وإذا مرضت فهو يشفين